अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल है आप लोगों का। उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह ताला आप लोगों को हर किस्म के शर से महफूज रखे। यही मेरी दुआ होती है खुद अपने लिए भी। तो यहाँ पर मेरी एक रिक्वेस्ट भी होती है कि आप लोगों को अगर कोई कायदा ना समझ आए तो आप पीछे जाकर मेरी इन वीडियोज़ को देखें। तो बार बार देखेंगे तो इंशाअल्लाह ताला ज़रूर समझ आ जाएगी। कोई ऐसा मुश्किल कायदा नहीं है जितने मैं आसान अल्फाज के साथ आप लोगों को समझाती हूँ। अब उसी मद्दे आरिज़ के यानी हमने देखा था कि उस कायदे को कि उससे पहले जो वक्फ़ की वजूहात हैं वो उनके बारे में हमने जाना था। तो आज इंशाअल्लाह ताला मैं आपको मद्दे आरिज़ का जो कायदा है उसको प्रॉपर तरीके से बताऊंगी कि उन तीन जो वजूहात है उनके साथ हमने वक्फ़ कितनी मिक़दार में करना है। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज हम जानेंगे कि मद्दे आरिज़ का कायदा क्या है। तो उस कायदे को आप लोग नोट डाउन ज़रूर कर लिया करें। जो भी मैं कवायद आपको बताऊं या असूलन एक ख़ास तौर पर कायदा, तो उसको आप ज़रूर लिख लिया करें ताकि आपको कभी भी ज़िंदगी में कोई परेशानी ना हो। एक कॉपी बना लें और उसमें अपने मेन पॉइंट्स लिखते जाएं। अगर किसी लफ्ज़ में हरूफ मद्दा के बाद कोई ऐसा सुकून आ जाता है जो वक्फ़ की सूरत में आए तो वही मद्दे आरिज़ कहलाएगा। तो उसकी मिक़दार जो खींचने की होगी वो यहाँ पर हमने जाननी है कि वो कौन सी है, कितनी मिक़दार होगी। 2 से 6 तक, 6 सेकंड, यानी 2 सेकंड्स को कसर कहते हैं, 4 सेकंड्स तक को तवस्सुत और 6 सेकंड्स तक को क्या कहते हैं, तूल। ठीक है, 2 से 6 सेकंड तक इनको खींचा जा सकता है। और आपको पता है हरूफ मद्दा कौन कौन से हैं, अलिफ, वाव और या। अब जैसे मतलब जैसे किसी आयत के में जैसे अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। ठीक है, अब ये मैंने कितना, अगर मैंने पहली आयत में खींचा यानी इसकी मिक़दार को मैंने तूल तक रखा 6 सेकंड्स तक, तो ये मुझे रूल आखिर तक अपनाना होगा। ये आप लोग जहन में रखें इस बात को कि फिर मैं अगली आयत पे अर्रहमान अर्रहीम इस तरह नहीं कर सकती कि उसको मैं कसर में तब्दील कर दूँ। नहीं, अर्रहमान अर्रहीम। फिर मुझे अगर पहली आयत में मैंने खींचा तो दूसरी में भी इसी मिक़दार के अंदर ही मुझे खींचना होगा, यानी कसर से तूल तक ले जाना होगा। ठीक है, और वक्फ़ की सूरत कौन कौन सी है ये मैंने आपको बताया था कि या तो आयत हो आखिर में, या फिर इलामत आपको कहीं पे नज़र आ जाए, छोटी सी ता, जीम, ला वगैरह, या फिर सांस टूटने की सूरत में। ये बात आपने याद रखनी है कि आखिर तक आपने एक ही मिक़दार रखनी है, और ये कायदा आयत पर वक्फ़ करने की सूरत में ही होगा। इसी तरह तनवीन के कायदे में भी हमें इसी रूल को अपनाना होगा, तनवीन का कायदा भी होगा। तो चलिए आगे हम अपने लेसन को देखते हैं और वहीं पे हम मद्दे आरिज़ वक्फ़ी को भी साथ साथ देखते चले जाएंगे। वक्फ़ी से मुराद यानी वक्फ़ करने की सूरत में ना, तो लेकिन ये भी शर्त है कि हरूफ मद्दा के बाद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ये देखिए मैंने तूल तक ले गई 6 सेकंड तक, हीम और जीम को। ठीक है, तो चलें पारा नंबर 8 सूरह अल आराफ, आयत नंबर है 71। क़ाल क़द वक़अ अलैकुम मिर रब्बिकुम रिज्ज़ुम व ग़ज़ब अतुजादिलूननी फ़ी अस्माइन सम्मय्तुमूहा अंतुम व आबाउकुम
ما نزل اللہ بها من سلطان فانتظروا انی معکم من المنتظرین۔ اب یہ دیکھیں ساتھ ہی میں آپ کو سمجھا دوں، جیسے تو زبر الف تو، یہ حرف مدہ میں سے ہے نا الف، ٹھیک ہے، جب ہم اسے کھڑی زبر کو کھولتے ہیں تو حرف مدہ، اور آگے نون کے نیچے کیا ہے؟ تنوین زیر ہے۔ ابھی تنوین زبر کے قاعدے کو نہیں میں بتا رہی، تنوین زیر ہے، ٹھیک ہے، تو اس کو ہم نے ساکن کر دیا۔ یہ دیکھیں ایک تو دوسری علامت بھی، دوسرے یعنی علامت کے ساتھ ہم نے وقف کیا، یہ ایک وجہ یہ تھی نا، تو یہاں پہ بھی سلطان، چاہے آپ طول کر لیں چاہے آپ کسر کیسے؟ سلطان، ٹھیک ہے، فانتظروا، اسی طرح منتظرین، یہ ہے طول، رین، یہ دیکھیں یہ مدہ ہے نا، اور نون حرکت کے ساتھ یہاں پہ وقف ہے، لیکن جب ہماری سانس کے ساتھ ہوگا تو وہ ہم آگے دیکھ لیتے ہیں۔ فَأَنجَيْنَاهُ وَالَّذِينَ مَعَهُ بِرَحْمَةٍ مِّنَّا۔ اب یہ دیکھیں یہاں پہ میرا وقف سانس پھول گیا فار ایگزامپل، تو میں نے کیا کیا؟ مِنَّا، ٹھیک ہے، یعنی الف مدہ کے ساتھ ہے، وقف کیا، ورنہ تو کسر ہی ہم کریں گے، مِنَّا، ٹھیک ہے۔ اور اگر میں نے یہاں پہ وقف میرا سانس ٹوٹ گیا، بِرَحْمَہ، پھر ہم نے گول تا جو تائے مربوطہ تھی اس کو ہا میں بدل دیا، تو یہ کیسے ہوگا؟ ادائیگی کیسے ہوگی؟ وقف کی صورت میں، سانس ٹوٹنے کی صورت میں ایک وجہ یہ بھی ہے جو سانس ٹوٹا، بِرَحْمَہ، ٹھیک ہے۔ وَقَطَعْنَا دَابِرَ الَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا وَمَا كَانُوا مُؤْمِنِينَ، کہ ٹھیک ہے، یہ مدہ، اور میں نے 6 حرکت تک اگر کرنا ہے یا 4 تک کرنا ہے تو تمام آیات میں مجھے ایک ہی طریقہ یعنی ایک ہی مقدار کو ادا کرنا ہوگا، ایک مقدار تک ہی۔ وہ کون سی مقدار ہے؟ اگر طول ہے، توسط ہے، یا پھر کسر ہے۔ وَإِلَى ثَمُودَ أَخَاهُمْ صَالِحًا، اب یہ تنوین زبر والا تھا قاعدہ جو ابھی میں نے آپ کو نہیں بتایا، تو یہاں پر آ گیا، یہ ہمیشہ یاد رکھے کیونکہ پیچھے میں نے قاعدے میں تنوین زیر اور تنوین پیش کا بتایا تھا۔ تنوین زبر میں یاد رکھیے گا وقف کرنے کی صورت میں ایک تو ہمارا سانس اگر ٹوٹ گیا تب بھی، اور اگر ہمارے پاس علامت یہاں پر موجود ہے تو تب وقف کرنا ہے، تو ہم نے ایک الف مدہ کے ساتھ ہی وقف کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ اس میں ہم نے اس کو لمبا نہیں کرنا، ایک یعنی کسر تک کرنا ہے، اور ایک حرکت کے ساتھ صالحہ، بس اتنا ہی، ٹھیک ہے۔ اگر ہم نے آگے پڑھنا ہوگا صالحاً قولا، پھر ہم یہ وقف نہیں کہلائے گا ہمارا، کنٹینیو ہم آگے آیت کو لے کے جا رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ قال یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ، اب یہاں پہ بھی ہا، یہاں پہ ہم نے ساکن کر دیا، یہ وقف کی علامت بھی موجود تھی، تو اس صورت میں بھی ہم نے اس کو کیا کیا؟ غیرہ، اس کو ہم کھینچ نہیں سکتے، روح، یہ غلط ہوگا، ٹھیک ہے، کیونکہ اس میں ہمارا قاعدہ ہی نہیں آ رہا، حروف مدہ ہے ہی نہیں اس کے اندر، را پیش واو ہے ہی نہیں، موجود ہی نہیں ہے نا، اس لیے۔ قد جاءتکم بینۃ من ربکم هذه ناقۃ اللہ لکم آیۃ فذروها تأکل فی ارض اللہ ولا تمسوها بسوء فیأخذکم عذاب علیم۔ واذکروا اذ جعلکم خلفاء من بعد عاد وبوأکم فی الارض تتخذون من سہولها قصورا وتنحتون الجبال بیوتا، یہاں پہ بھی دیکھیں الف مدہ کے ساتھ آ گیا اس کا، ٹھیک ہے۔
اس کو وقف بالابدال بھی کہیں گے، وہ بھی انشاءاللہ تعالی آگے سیکھیں گے۔ وَاذْكُرُوا آلَاءَ اللَّهِ وَلَا تَعْثَوْا فِي الْأَرْضِ مُفْسِدِينَ۔ چلیے آیت نمبر 71 سے لے کر 74 تک آپ لوگوں کا لیسن ہے۔ شیئر کرنا ہرگز نہ بھولیں اور کمنٹ سے مجھے ضرور آگاہ کریں اور ثواب کی نیت سے آگے پہنچاتے جایا کریں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔